بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم کل ولیک الحجت ابن الحسن علیہ السلام صلواتک علیہ وعلی آبائی فی ہذہ الساعۃ وفی کل ساعۃ من ساعۃ اللیل والنہار ولیم وحافظم وقائدم وناصرم ودلیلم وَعَيْنًا حَتَّى تُسْكِنَهُ أَرْزَكَ طَوْعًا وَتُمَتِّعَهُ فِيهَا طَوِيلًا. السلام على الحسین وعلى علی ابن الحسین وعلى اولاد الحسین وعلى اصحاب الحسین وعلى ذرية الحسین وعلى انصار الحسین وعلى شهداء الحسين وعلى هرم الحسين وعلى شريكة الحسين وعلى عباس الحسين مظلوم عليه الصلاة والسلام. يا أبا عبد الله الحسين أدركني في سبيل الله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واہل العقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. استقبال روح معصومین دی خاطر بھی یہ کچھ ہی صلوات سارے اپنے اپنے ٹرائے دی قبولیت واسطے بھی ایک صلوات سارے سارے اول و آخر ایک صلوات اپنی اپنی زواری دی مہر واسطے بھی ہر بندہ بلند دعا ہے ذکر والے تو لٹو رہے قبول فرما ہر قدم عبادت شمار سامعین دعا اس قدر ضروری ہے اور انہاں عزاداری دیاں دے نیچ اے اول دن ہی جو ہے نا دعا دین پھر اختتام دن ہے تو ممنوعات شامل ہے تسی اپنے واسطے بھی کچھ نہ منگو صرف عزاداری کرو تو میں دعا کر رہا ہوں انہاں دنوں غنیمت جانو سب امید دی تکلیف فرماؤ میرے مالک جو بیمار نے صحت عطا جو مقروض نے قرض عطا بے جرم قیدیاں رہائی عطا مجلسی عذاب قبول اس ذکر دا ثواب مرحومین ملت جعفریہ جو رساب دے والد بزرگوار جملہ مرحومین تمام دے درجات بلند ابل آخر کسی عزادار نو اس وقت تک موت نہ آئے جب تک بہن بھرا کر روزے دا زوار اجازت ہے نوکری دا کروانے مباہلہ دی سرپرست اعلیٰ بی بی او عزت دار بی بی کہ اگر وہ مباہلہ کی صف میں شریک نہ ہو تو خدا کے دین کو خطرہ لاحق ہو جاتا او عزت دار بی بی کہ جس کے قدموں کے نیچے ان کی جنت ہے جو خود جنت کے سردار ہے او عزت دار بی بی جس کی چکی سے وہ کھاتا ہے جو جہان کو کھلاتا ہے. جڑے ہم سامنے جوان ہو تہاڈے نال میری گل ہے تسی شامل ہو گئے او عزت دار بی بی جو پنج تندی انجمن دے مرکزی اجلاس وچ مرکز تعارف ٹھہرے حتیٰ کہ جڑیاں ہستیاں
ਚਾਦਰ ਥੱਲੇ ਹੋਰ ਬੈਠੀਆਂ ਹਨ, ਉਹਨਾਂ ਵਿੱਚੋਂ ਕੋਈ ਵੀ ਥੋੜ੍ਹੇ ਤਾਰੁਫ ਦਾ ਮਾਲਿਕ ਨਹੀਂ। ਇੱਕ ਨਬੀਆਂ ਦਾ ਸਰਦਾਰ ਹੈ, ਇੱਕ ਵਲੀਆਂ ਦਾ ਸਰਦਾਰ ਹੈ, ਦੋ ਜਵਾਨਾਂ ਨੇ ਜੰਨਤ ਦੇ ਸਰਦਾਰ ਨੇ। ਮਗਰ ਮਲਾਇਕਾ ਨੇ ਪੁੱਛਿਆ ਚਾਦਰ ਥੱਲੇ ਕੌਣ ਹੈ, ਤਾਂ ਉਹ ਪਿਆਦਾ ਹੈ ਹੁਮ ਫਾਤਿਮਤੁਮ ਵਾ ਅਬੂਹਾ। ਜ਼ਬਾਨ ਹਲਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਮੇਰੇ ਸਰਦਾਰੋ। ਹੁਮ ਫਾਤਿਮਤੁਮ ਵਾ ਅਬੂਹਾ ਵਾ ਬਾਲੋਹਾ ਵ ਬਨੂਹਾ, ਇਹ ਸੈਯਦਾ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣਾ ਕੰਮ ਕਰਨ ਦਿਓ, ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਵੇਖੋ। ਇਹ ਸੈਯਦਾ ਹੈ, ਇਹ ਉਨਕੇ ਬਾਬਾ ਹੈਂ, ਇਹ ਉਨਕੇ ਸ਼ੌਹਰ ਹੈਂ, ਇਹ ਉਨਕੇ ਬੱਚੇ ਹੈਂ। ਤਾਰੁਫ ਨਾ ਅਲੀ ਦੇ ਨਾਂ ਨਾਲ ਹੈ, ਨਾ ਹਸਨ ਦੇ ਨਾਂ ਨਾਲ ਹੈ, ਨਾ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਨਾਂ ਨਾਲ ਹੈ, ਨਾ ਰਸੂਲ ਦੇ ਨਾਂ ਨਾਲ ਹੈ, ਤਾਰੁਫ ਜਨਾਬ ਸੈਯਦਾ ਦੇ ਨਾਂ ਨਾਲ ਹੈ। ਚਾਰ ਬੰਦੇ ਮਾਤਮੀ ਬੋਲੋ, ਮੈਂ ਸਮਝਾਂ ਮੇਰੀ ਮਜਲਿਸ ਮੁਕੰਮਲ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ। ਜ਼ਮੀਨ ਪੇ ਖਾਨਦਾਨ ਰਿਸਾਲਤ ਮਸ਼ਹੂਰ ਹੈ, ਅਰਸ਼ ਪੇ ਖਾਨਦਾਨ ਜ਼ਾਰਾ। ਅੱਜ ਕਿਸੇ ਦਾ ਮਹਤਾਜ ਨਾ ਹੋਵੇ, ਜਿਹੜਾ ਬੁਲੰਦ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ ਇੱਜ਼ਤ ਮਾਦਰ ਹਸਨੈਨ ਤੇ ਤੋੜ ਤੱਕ ਸਦਾ ਦੇ ਹਾਇਦਰੀ। ਸ਼ਬੇ ਜੁਮਾ ਹਰ ਮੋਮਿਨ ਵਾਸਤੇ ਹੁਕਮ ਹੈ ਤੇਰੇ ਛੇਵੇਂ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦਾ, ਬਈ ਹਰ ਮੋਮਿਨ ਕੇ ਘਰ ਹਦੀਸੇ ਕੇ ਸਾਥ ਖੁੱਲੇ। ਮੋਮਿਨ ਕੇ ਘਰ ਕੀ ਪਹਿਚਾਨ ਹੈ ਹਦੀਸੇ ਕੇ ਸਾਥ। ਮੇਰੇ ਮੌਲਾ ਫਰਮਾ ਰਹੇ ਹਨ ਜਹਾਂ ਹਦੀਸੇ ਕੇ ਸਾਥ ਪੜ੍ਹੀ ਜਾਤੀ ਹੈ ਸੁਨਨੇ ਹਮ 14 ਆਤੇ ਹੈ। 14 ਘਰ ਬੁਲਾਉਣ ਦਾ ਤਰੀਕਾ ਹੈ ਹਦੀਸੇ ਕੇ ਸਾਥ। ਹੁਣ ਨੂਰ ਚਾਦਰ ਚੋਂ ਨਿਕਲਿਆ, ਅਰਸ਼ੇ ਇਲਾਹੀ ਨਾਲ ਟਕਰਾਇਆ। ਮਲਾਇਕਾ ਨੇ ਫੌਰਨ ਅੱਲਾਹ ਤੋਂ ਨਹੀਂ ਪੁੱਛਿਆ, ਮਲਾਇਕਾ ਨੇ ਹਜ਼ਰਤ ਅਮੀਨ ਵਹੀ ਤੋਂ ਪੁੱਛਿਆ, ਉਸਤਾਦ ਜੀ ਇਹ ਚਾਦਰ ਥੱਲੇ ਕੌਣ ਹੈ। ਹੁਣ ਅਮੀਨ ਵਹੀ ਵੀ ਅੱਲਾਹ ਨਾਲ ਡਾਇਰੈਕਟ ਨਹੀਂ ਬੋਲਦੇ, ਹਜ਼ਰਤ ਜਿਬਰਾਈਲ ਖੁਦਾ ਨਾਲ ਡਾਇਰੈਕਟ ਨਹੀਂ ਬੋਲਦੇ। ਜਿਬਰਾਈਲ ਔਰ ਖੁਦਾ ਦੇ ਦਰਮਿਆਨ ਦੋ ਮਖਲੂਕਾਤ ਦਾ ਫਾਸਲਾ ਹੈ। ਜਿਬਰਾਈਲ ਫਿਰ ਲੋ, ਫਿਰ ਕਲਮ, ਫਿਰ ਮਾਲਿਕ। ਇਹ ਕਲਮ ਸੇ ਬੋਲਤਾ ਹੈ, ਕਲਮ ਲੋਹ ਸੇ ਬੋਲਤੀ ਹੈ, ਫਿਰ ਲੋਹ ਜਿਬਰਾਈਲ ਸੇ। ਯੇ ਦੋ ਨਾ ਹੋ ਤੋ ਯਹਾਂ ਸੇ ਯਹਾਂ ਪੈਗਾਮ ਨਹੀਂ ਆਤਾ। ਮਾਲਿਕ ਸੇ ਕਲਮ, ਕਲਮ ਸੇ ਲੋਹ, ਲੋਹ ਸੇ ਜਿਬਰਾਈਲ। ਲਾ ਇਲਾਹਾ ਇਲੱਲਾ ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲੁੱਲਾ ਅਲੀਯੁਨ ਵਲੀਯੁੱਲਾ। ਉਸ ਬੰਦੇ ਦੀ ਸ਼ਿਕਾਇਤ ਹਜ਼ਰਤ ਅੱਬਾਸ ਦਾ ਅਲਮ ਨਾ ਕੇ ਕਰਾਂ, ਜਿਸ ਖਾਤਾ ਬਦੂਲ ਦਿਆਂ ਪੁੱਤਰਾਂ ਦਾ ਹੋਇਆ ਤੇ ਉਹ ਖਾਮੋਸ਼ ਰਹਿ ਗਿਆ। ਛੇਵੇਂ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਕੋਲ ਬੰਦਾ ਆਇਆ, ਉਸ ਆਖਿਆ ਵੋ ਜੋ ਬਿਲਵਾਸਤਾ ਡਾਇਰੈਕਟ ਜਿਬਰਾਈਲ ਸੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਬੋਲਤਾ, ਆਪਕੀ ਦਾਦੀ ਕਾ ਲਕਬ ਹੈ ਮੁਹੱਦਿਸਾ, ਇਸਕਾ ਮਤਲਬ ਕਿਆ ਹੈ। ਇਮਾਮ ਫਰਮਾਇਆ ਅੱਲਜ਼ੀ ਨਫਸੇ ਬਯਦੈ ਹੈ, ਕਸਮ ਹੈ ਉਸ ਜ਼ਾਤ ਵਾਜਿਬ ਦੀ ਜਿਸ ਦੇ ਕਬਜ਼ੇ ਕੁਦਰਤ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਜਾਫਰ ਸਾਦਿਕ ਦੀ ਜਾਨ ਹੈ, ਜਿਸ ਤੈਯਬਾ ਤਾਹਿਰਾ ਬੀਬੀ ਸੇ ਖੁਦਾ ਡਾਇਰੈਕਟ ਬੋਲੇ ਉਸੇ ਹਜ਼ਰਤ ਜ਼ਹਰਾ ਕਹਿੰਦੇ। ਜ਼ਿਆਦਾ ਤਾਕਤਵਰ ਨਾ ਕਿਸੇ ਪੀਰ ਦਾ ਹੈ ਤੇ ਆਪਣੇ ਪੀਰ ਦਾ ਨਾ ਚਾਹ।
نہ چاہ جے کوئی تن حضرت علی ابن ابی طالب تو زیادہ عزت دار نام ملتا ہے زبان ساتھ نہ دے جے میں غلط آکھاں تفسیر نور سکلین نے تیرا پنجواں امام بھی آتا ہے ہمارا ذکر سن کے ہلکا سا مسکرا دینا بھی 50 سال کی نماز تہجد سے زیادہ ہے مالک یہ چادر کے نیچے کون ہے کون ہے سمجھ نہیں آئی ملائکہ پوچھے ہے میں نے سمجھ آ گئی جبرائیل امین پوچھے ہے نہیں سمجھ آئی نہیں ہضم ہویا میں اس بارگاہ پہلی باری آیا مثال ہے میں نہیں پتا اس تو علاوہ کوئی اور دروازہ ہے یا نہیں بارگاہ دی چابی کس کول ہے پردے دار کتھے باندھے مسجد در راہ کیڑا ہے مؤذن کون ہے پیش نماز کون ہے اول صف دا نمازی کون ہے تے جے میں ایک رات اتھے رہ پاواں اور نماز ساریاں اتھے مسیتے پڑھا پھر میرے تو کو بار پوچھے بھی اندر کون کون ہے تے میں بندیاں دے ناچ آسا مؤذن یہ ہے پیش نماز یہ ہے پہلی صف میں یہ ہے تدی یہ ہے متولی یہ ہے نہیں ہو شیعہ جڑا سمجھ کے خاموش رہ جائے جو بار بار ان کے گھر میں چکی چلانے آتا ہے وہ کیوں پوچھ رہا ہے یہ چادر کے نیچے کون ہے ہاتھ نہیں اٹھے اللہ کرے وہ شیعہ نہ ہوئے باقی جڑا بھی یہ سارا مہمان ہے میرے سرداروں ہاتھ اٹھا کے اے حیدری اے چادر تلے کون ہے ہن خدا انہاں دا پڑھیے قصیدہ سبحان اللہ ہن قصیدہ جڑا ممبر تے پڑھیا جاندا ہے سامنے سردار چہرہ حشاش رہے میرے جوانوں اے سامنے سردار جب ممبر تے جڑا پڑھیا جا رہا ہے پڑھن والا بھی غیر معصوم ہے سنن والے بھی لکھن والے بھی غلطی کداں بھی ہو سکتی ہے لیکن جڑا قصیدہ خدا پڑھیا ہے پڑھن والا بھی پاک ہے سنن والے بھی پاک جنہاں دا پڑھیا جا رہا ہے یو طاہرکم تطہیرا دے مستاس لیا حدیث کے ساس ہی تلی تے سرے کریے اللہ کیا آ تیاری کرو میں دساں کہ یہ کون ہے یا ملائکتی و یا سکان السماوات انی ما خلقت سواء مبنیتا ولا ارضا مدھیتا ولا قمرا منیرا ولا شمسا مضیتا ولا خلقا یدور ولا بحرا یجری ولا فلکا یسری الا فی محبت ہاؤلاء الخمسۃ الذین ہم تحت الکساءۃ ملائکہ اور آسمان میں رہنے والی مخلوق سنو کہ یہ چادر کے نیچے کون ہے یہ جو آسمان کو اٹھایا ہے زمین کو بچھایا ہے ہواؤں کو جلایا ہے بادل کو برسایا ہے یہ آدم کا تصور یہ ہوا کا خیال یہ فرشتوں کا سجدہ یہ ابلیس کا انکار یہ نوح یہ سفینہ یہ ابراہیم یہ آگ یہ اسماعیل یہ چھری یہ یعقوب یہ رونا یہ یوسف یہ کنواں یہ ارمیا یہ امتحان یہ دانیال یہ سفر یہ عزیر یہ زندگی یہ موسیٰ یہ دریا یہ عیسیٰ یہ سولی یہ ہوا یہ فضا یہ خدا یہ درند یہ چرند یہ پرند یہ ذی‌الحجہ یہ محرم یہ پہاڑ یہ دریا یہ شہر یہ ویرانے یہ جنگل یہ آبادی ہؤلاء الخمسۃ الذین ہم تعطل کے ساتھ یہ جو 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 بنایا ہے چادر والے پانچ کے صدقے میں بنا ہاتھ اٹھا کے ہاتھ اٹھا کے علی لال کلندر پریشانی تو نہیں ہاتھ کھول پاؤں یار
کہڑا سونا لگتا ہے آیت کھول کے بولے ہاں اولا الخمسۃ الذین ہم تحت القصا یہ ہیں تو سب ہے چہرہ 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 چہرے تے مسکرہ ہٹ رہے میرے سردار میں تھوڑے پیریاں دا وہ قصیدہ پڑھیا جڑا خدا پڑھیا ہاں اولا الخمسۃ الذین ہم تحت القصا یہ ہیں تو سب ہے یہ نہیں ہے سارے نہیں بولے یہ نہیں ہے تو کچھ بھی نہیں ہے ان سے سب ہے ان کے بغیر کچھ بھی نہیں ہے یہ میرا تہاڈے اگے سوال سارے عزادار آگے جتھے جتھے میری صدا جا رہی ہے جتھے جتھے جا رہی ہے کیا قرآن آل محمد کا قصیدہ نہیں کیا اللہ انہاں دا پہلا قصیدہ گو نہیں تو پھر اسے کے ساتھ ہی ضرورت کیوں پیش آئی جب تو آپ آتا ہے اس مذہب جس دین کوئی چیز بھی ضرورت بغیر نہیں ہے پھر حدیث کے ساتھ کیوں پہلے قصیدے تھوڑے آ کیونکہ بندے درود اچ پے وڑدے آن سمجھ آئی اس کی شیر نہیں ہلایا میرے سردار بھائی بندے پے آدھے آن بھائی تم ہی صاحب درود ہے چکوالا لے اے بار اے بار اے تو لاری اڈا نہیں انج بندے کھلوندے ہن تے ایک ہی دوے نہ دیاں پر مبارک ہو بھی بہو تو میں درود وچ ممی او پوچھدا اے تو تے میں کیویں ہو سکا رسول کے رشتے کی وجہ سے کیونکہ ہم رسول کے رشتے دار ہیں تو ہم صاحبان درود ہیں ہم بھی علیہ السلام ہیں وہ ہم پہ پڑتا ہے ان اللہ و ملائکتہ اللہ پڑھتا ہی درود سامنے لے سردار اللہ پڑھتا ہی اور ملائکہ بھی پڑھتے ہیں تو ہم صاحب درود ہیں رسول کے رشتے کی وجہ سے جس اجڑ نہیں نہ ہاتھ کھولیا میں آدھا ہوں جس نہیں بولنا ہو ہاتھ نہ پواوے پنڈی والے نال نہیں بولنا میں مسجد تے ہاتھ لایا ایک دن میٹنگ چل رہی ہے بہو مبارک ہوئی تم ہی درود الے تم ہی درود الے تم ہی درود الے تم ہی درود الے کولوں گزریا ایک بڈڑا جس دی کمر مثل نون دے جھکی ہوئی ہے نام دا سلمان ہے عقیدہ اتنا بلند ہے میں دستر جیڑا ایمان ہے بدول نے بوئے تے اپنی داڑھی نال بہاری دیندا ہے اسا کیا کیا بحث ہے اسا کیا یہ بھی درود والا ہے یہ بھی درود والا ہے یہ بھی درود والا ہے سلمان سے دا نبی دے بوئے تے آیا میں علت حدیث کے ساتھ پڑھن لگا سلمان نبی دے بوئے تے آیا دروازے تے دستک دی تھی یا رسول اللہ پار سادہ بندہ تے رہ کوئی نہیں گیا فیصلہ کرو کون درود وچ ہے کون نہیں ہے نبی فرمایا سلمان یہ جو میری زبان ہے یہ ہے وما ینتقو عن الہوا یہ وہی بولتی ہے جو وہی بولتی ہے مجھے انتظار وہی ہے فنزل جبرائیل علی الارض جبرائیل زمین تے نازل ہے جبرائیل کیا او میٹھا سونا پیارا تا مدنی یاسین مزمل اللہ پہ آدھا یہ اچھے فیصلہ نہیں ہونا درود اگر درود اللہ رودا آج ہی مکانا ہی اپنے گھروں نکل دھید دروازے تجا آیت تطہیر پڑھ اس نے دخول لائے اندر داخل ہو فاطمہ کی چمنی چادر لو اس کے نیچے خود بھی آؤ علی کو بلاؤ حسن کو بلاؤ حسین کو بلاؤ بطول کو بلاؤ پنج کٹھے ہو جاؤ گے نور چادر چو نکلے گا میرے عرش نال ٹکرائے گا ملائکہ میرے تو پوچھیں گے یہ چادر کے نیچے کون ہے تم بھی ہو گئے علی بھی حسن بھی حسین بھی نہ تیرا نا نہ علی دا نا نہ حسن دا نا نہ حسین دا نا میں اقصہم فاطمہ تم و ابوہا و بعلوہا و بنوہا یہ سیدہ ہیں یہ ان کے بابا ہیں یہ ان کے شوہر ہیں یہ ان کے بچے ہیں نہیں یو شیعہ جدا ہاتھ دھلے رہ جائے اللہ کیا میں بطول نے نان التعارف کروا کے پورے زمان درود ہونا تو نہیں ہے جنہ تے ملنا پڑھتا ہے ہونا تے ہے جنہ تے اللہ پڑھتا ہے درود تو خدا دا او عطا کیتا ہے اور اس دا کرائٹیریا بنایا ہے کوئی معیار بنایا ہے درود والے ان خدا انما یرید اللہ دے حصار وچ رکھیا ہے ایک گواہی بھی حدیث کے ساتھ دے رہی ہے ہن خدا انہاں پہ آدا ہے ہاؤلاء الخمسۃ الذین ہم تحت القصا ان چادر والے پانچ کے لیے سب بنایا ہے اگو خدا پہ آدا ہے ان کو میں نے نجاست سے دور رکھا یطہرکم ایک بار جوان سر چاؤ سر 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 جوان سر چاؤ جوان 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 میں بیکو میں اگلی گل جوانہ نال کر رہے ہیں یطہرکم تطہیرا ہن قرآن دی نص موجود ہے کھول قرآن پہ انما یرید اللہ یہ اللہ کا ارادہ ہے عربی عبارت تو پہلے انما آ جائے رکو رکو رکو
اگر عربی عبارت تو پہلے قرآن دی جس آیت وچ پہلے انما ہے تو انما چار دیواری ہے جدو باہر کوئی نہیں جا سکدا نہ اے آیت والے باہر جا سکدے نہ کوئی باہر اندر آ سکدا یہ مطلب ہے درود والے ہوں تو آپ نے فٹ کر سکدا سامنے سردار جگ دے سردار جگ دے بندے نال میری گل ہے ہوں تو آپ میں آیت پڑھ دینا انما یرید اللہ انما تے ایک اور آیت پڑھ دیا انما ولیکم اللہ ورسولہ یہ مطلب ہے ولایت بھی خدا بند کر دیتی ہے ہوں ولی انہوں مننا ہی جدا پیر علی ہو انما یرید اللہ یری اللہ کا ارادہ ہے ہوں پڑھاؤ میرے نال سارے نے آیت آدھی ہے سارے انما یرید اللہ لیوزہبا عنکم الرجس ایتھے رکو ایتھے رجس تے رکو انما یرید اللہ لیوزہبا عنکم الرجس یہ اللہ کا ارادہ ہے تمہیں ایسے پاک رکھوں جیسے پاک رکھنے کا کس سے انکم الرجس ہر نجاست سے ہر غلاظت سے ہر برائی سے ہر گندگی سے ہر ناپاکی سے ہر پلیتی سے سویرے کم کا چھوڑ کے منڈے فرسٹ ورکنگ ڈے آ کے مجلس بہ گئے ہو ایویں ہی بہ گئے ہو تسی نال بندیاں نہ آکھیا اسی آ ٹور مجلس چلیے محرم ہے اور نہیں آیا کس رکشے تے بیٹھے آکھیا یا مجلس تے چلیے اور نہیں آیا چوک بازار سکول کالج یونیورسٹی بندیاں نال لڑ نہ پیا کرو پر تو مجلس تے کیوں نہیں آ رہا تو ماتم کیوں نہیں کر رہا تیرے دل میں چلی دی بلا کیوں نہیں آ رہی نہیں آنی جب قرآن کا فیصلہ ہے جو نجس ہو وہ ان سے دور ہے کہندے ہاتھ دا مالک علی ہے علی لال قلندر یہ جو ہے ان چادر والے پانچ کے صدقے میں ہے یہ ہیں تو سب ہے یہ نہیں ہے تو ایک بار سارے بولو یہ نہیں ہے تو کچھ بھی نہیں ہے ہوں اگے میں ایک روایت پڑھن لگا جڑی شیخ صدوق علیہ رحمہ نے لکھی ہوئی کم از کم کوئی شیعہ تے انکار کر نہیں سکتا کیونکہ شیخ صدوق نو جناب زہرا اپنا پتر رکھے ہوئے اگلی گل میں اس مجتہد دی عزت دی کردا شیخ صدوق علیہ رحمہ امام زمانہ دی دعا نال پیدا ہویا تھوڑی اس گل سے تک ہی نہیں پئی میرے سردارو سید بادشاہ جو کو دعا کر دے تو زمانے سارے دس دے ہوئے سیدان دی دعا نہ لایا ہے تو جڑا امام زمانہ دی دعا نہ لایا اس بندے دا مقام کیا ہے شیخ صدوق علیہ رحمہ لکھ رہے ہیں کہ یہی بات تیرے چھویں امام دے سامنے کیتی گئی اول امام دی یہ بھی حدیث موجود ہے اور چھویں امام تو بھی یہ روایت موجود ہے امام اول دے سامنے ایتھے بیٹھن دو بندے وہ اٹھے انہاں کیا مالک ہاؤ لاؤ خمسۃ اللذین ہم تحت القصا یہ پانچ ہیں تو سب ہے یہ نہیں ہیں تو کچھ بھی نہیں ہے یہ تو مطلب ہے یہ سلسلہ آپ پہ ختم ہونے والا ہے آپ نہیں ہوں گے تو سب ختم ہو جائے گا امیر المومنین نے فرمایا سنو ختم ہو جاتا اگر یہ سات بندے ہمارے بعد اس روئے زمین پہ نہ ہوتے کتنے بندے کتنے بندے کتنے بندے سات سات معصوم نہیں سات لوگ عام سات بندے سات اشخاص سات آدمی اگر ہمارے بعد نہ ہوتے یہ سلسلہ ختم ہو جاتا اس کا مالک کتنا ختم ہوتا میرے مولا فرمایا نہ ہوائیں چلتی نہ بادل برستے نہ اناج اگتا زمین بنجر ہوتی سورج سوا نیزے پہ ہوتا انسانیت تڑپ تڑپ کے مر جاتی اگر یہ سات لوگ اس دنیا میں موجود نہ ہوتے اور سات بندے آج دساں یا کل دساں بولو بولو چہرہ دسے گا میں آج دساں آج دسیے اور ٹھہرو بچہ جے پہلے دے سکول جائے تے ایڈا پہ نرسری دا بچہ بالکل پہلا چھوٹا
ਹੁਣ ਘਰ ਆਉਂਦਾ ਨਾ ਜਦੋਂ ਵਾਪਸ, ਬਸਤਾ ਸਿੱਟਦਾ, ਅੰਮਾ ਦਾ ਹੱਥ ਨੱਪਦਾ, ਮਾਨ ਦੱਸਦਾ, ਅੰਮੀ ਜਿਹੜਾ ਮੇਰੇ ਸੱਜੇ ਪਾਸੇ ਬੈਠਾ ਨਾ ਉਹ ਮੋਮਿਨ ਹੈ, ਅਤੇ ਜਿਹੜਾ ਖੱਬੇ ਬੈਠਾ ਨਾ ਉਹ ਫਰੇ। ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਪਤਾ ਲੱਗਦਾ, ਇਤਨੇ ਸਾਰੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਪਤਾ ਬਈ ਇਹ ਮੋਮਿਨ ਹੈ? ਸਰ ਬੱਚੇ ਹੋ ਗਏ ਸਿਆਣੇ, ਬੱਚਾ ਪੁੱਛਦਾ ਤੁਹਾਡਾ ਨਾਂ ਕੀ ਹੈ, ਉਹ ਦੱਸਦਾ ਜੀ ਮੇਰਾ ਨਾਂ ਹੈ ਫਰੁਖ ਅੱਬਾਸ। ਫਿਰ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ ਬਈ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਫਰੁਖ ਅੱਬਾਸ ਹੈ ਇਹ ਸ਼ੀਆਂ ਦਾ ਨਾਂ ਹੈ। ਜਿਹੜੇ ਚੁੱਪ ਕਰ ਗਏ ਮੈਂ ਕੋਈ ਭਾਬੀਆਂ ਦਾ ਬੱਚਾ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਨਾ, ਮੇਰੇ ਸ਼ੀਆਂ ਦਾ ਹੀ ਨਾਂ, ਸ਼ੀਆਂ ਦਾ ਹੀ ਨਾਂ ਹੈ ਨਾ, ਮੁਹੰਮਦ ਅੱਬਾਸ, ਅਲੀ ਅੱਬਾਸ, ਔਨ ਅੱਬਾਸ। ਇਹ ਯਾਨੀ ਨਾਂ ਤੋਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਬਈ ਬੰਦਾ ਕਿਹੜੇ ਟਾਈਪ ਦਾ ਹੈ। ਅੱਛਾ ਜੀ ਹੁਣ ਮੁਹੰਮਦ ਸਦੀਕ, ਮੁਹੰਮਦ ਫਾਰੂਕ, ਸਾਡੇ ਅਹਿਲੇ ਸੁਨਤ ਭਾਈਆਂ ਦੇ ਨਾਂ ਹੈ, ਮੁਹੰਮਦ ਗਨੀ, ਇਹ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਰਿਹਾ, ਤਾਰਾ ਸਿੰਘ, ਮਨਮੋਹਨ ਸਿੰਘ, ਮਹਿੰਦਰ ਸਿੰਘ, ਮਜ਼ਹਬ ਵਾਜ਼ਿਹ ਹੋ ਰਿਹਾ। ਜਾਓ ਇਹ ਹਜ਼ਰਤ ਅੱਬਾਸ ਦਾ ਅਲਮ ਹੈ, ਇਹ ਸ਼ਾਹਜ਼ਾਦੇ ਦਾ ਗਹਿਵਾਰਾ ਹੈ। ਮੈਂ ਸੱਤ ਬੰਦਿਆਂ 'ਚੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਨਾਂ ਚਾਹਣਾ ਹੈ, ਅਤੇ ਮੈਂ ਇਸ ਨਾਂ 'ਤੇ ਫੈਸਲਾ ਕਰਸਾਂ ਵੀ ਬੰਦੇ ਅਗਲੇ 6 ਅੱਜ ਪੜ੍ਹਨੇ ਨੇ ਜਾਂ ਕੱਲ੍ਹ ਪੜ੍ਹਨੇ। ਜੇ ਤੂੰ ਇੱਥੇ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋ ਗਿਆ ਤਾਂ ਮੈਂ ਕਬਰ ਦੀਆਂ ਕੱਧਾਂ ਤੱਕ ਚਕਵਾ ਲਾ ਲਿਆ ਤੇਰਾ ਮਮਨੂਨ ਅਤੇ ਅਗਲੀਆਂ ਮਜਲਸਾਂ ਤੱਕ। ਸੱਤ ਬੰਦਿਆਂ 'ਚੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਨਾਂ, ਅਸੂਲ ਇਹ ਹੈ ਨਾਂ ਹੋਵੇ ਤੁਹਾਡਾ ਤਾਂ ਬੋਲ ਪਵਿਆ ਹੈ, ਨਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਨਾ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਬਿਲਕੁਲ ਲੈਣਾ ਹੈ ਅਲੀ ਤੋਂ ਹੱਥ ਵਿਖਾਵੇ, ਹੱਥ ਉਠਾ ਕੇ ਨਜਫ ਤੱਕ ਸਦਾ ਦਿਓ ਹੈਦਰੀ। ਪਹਿਲਾ ਯਾਦ ਕਰੋ, ਯਾਦ ਕਰੋ, ਯਾਦ ਕਰੋ ਮੇਰੇ ਸਰਦਾਰ, ਪਹਿਲਾ ਆਪ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਬੋਲੇ, ਪਹਿਲਾ ਸਲਮਾਨ, ਸਲਮਾਨ ਜਿਸ ਕੋਲ 10 ਦਰਜੇ ਦਾ ਈਮਾਨ, ਸਲਮਾਨ ਜਿਸ ਕੋਲ 10 ਦਰਜੇ ਦਾ ਈਮਾਨ, ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਹੈ ਸੈਯਦਾ ਤੇ ਆ ਕੇ ਆਪਣੀ ਦਾੜੀ ਨਾਲ, ਇੱਕ ਦਿਨ ਕਿਸੇ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਅਕੀਦੇ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ ਨਾ, ਏਡੀ ਵੱਡੀ ਦਾਤ ਦੇ ਬਾਅਦ ਤੁਸੀਂ ਨੌਕਰ ਵੈਸੇ ਲੱਭਦੀ ਨਹੀਂ, ਦਾਤ ਏਡੀ ਵੱਡੀ ਦਾਤ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਨੌਕਰ ਵਾਸਤੇ ਅਸੂਲ ਤੋੜੋ, ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਆਪਣੇ ਆ ਵਤਨ ਆ ਲਿਓ, ਜੇ ਤਰਾਜ਼ੂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਪਿੱਛੇ ਰੱਖੋ ਅਤੇ ਅਸੂਲ ਤਰੋੜ ਕੇ ਬੋਲੋ ਤਾਂ ਮੈਂ ਜਨਾਬ ਦੁਆ ਕਰਦਾ ਅਗਲੀ ਮਜਲਿਸ 'ਤੇ ਜਾਵਾਂ। ਸਲਮਾਨ ਆਪਣੀ ਦਾੜੀ ਨਾਲ ਚੌਖਟ ਪਿਆ ਸਾਫ਼ ਕਰੇ, ਕਿਸੇ ਬੰਦੇ ਆਖਿਆ ਯੇ ਤੁਮ ਦਾੜੀ ਸੇ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਸਾਫ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ, ਉਹਦਾ ਕਹ ਵੇਖਣ ਵੇਖਣ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਸੇ ਦਾੜੀ ਪਾਕ ਕਰ ਰਿਹਾ। ਹਾਂ ਚੰਗੀਆਂ ਮਾਵਾਂ ਦੇ ਪੁੱਤਰ ਅਲੀ ਅਲਾ ਬੋਲੇ ਹੈਦਰੀ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਆਪਣੀ ਦਾੜੀ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਸੇ ਪਾਕ ਕਰ ਰਹਾ ਹੂੰ। ਦੂਸਰਾ ਕੌਣ ਹੈ, ਦੂਸਰਾ, ਦੂਸਰਾ ਕੌਣ ਹੈ, ਦੂਸਰਾ ਸਲਮਾਨ, ਪਹਿਲਾ ਦੂਸਰਾ ਕੌਣ ਹੈ? ਹਾਏ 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 ਹਾਏ, ਅਮੀਰ ਫਰਮਾ ਰਹੇ ਮਿਕਦਾਦ ਬਿਨ ਅਸਵਦ, ਕੋਈ ਕਾਇਨਾਤ ਦਾ ਖਜ਼ਾਨਾ, ਕਾਇਨਾਤ ਦਾ ਅਸਵਦ ਦੇ ਪੁੱਤਰ ਦੀ ਇਸ ਇੱਜ਼ਤ ਦੀ ਹਦੀਸ ਤੇ ਤਰਾਜ਼ੂ ਦੇ ਇੱਕ ਪਲੜੇ 'ਚ ਰੱਖੇ, ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਜਨਾਬ ਜ਼ਹਰਾ ਦਾ ਇਹ ਪਾਕ ਬਾਬੇ ਦਾ ਇਹ ਫਰਮਾਨ ਰੱਖੇ ਤੇ ਖਜ਼ਾਨਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਹੈ, ਜਨਾਬ ਮਿਕਦਾਦ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਦੀ ਇਹ ਹਦੀਸ ਬੁਲੰਦ ਹੈ। ਬੰਦੇ ਆਦੇ ਅਸੀਂ ਸਾਹਿਬਾਂ ਨਹੀਂ ਮੰਨਦੇ, ਇਹ ਸਾਹਿਬਾਂ ਨਹੀਂ, ਅਸੀਂ ਸਾਹਿਬਾਂ ਦੇ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਕੌਣ ਆਦਾ ਅਸੀਂ ਸਾਹਿਬਾਂ ਨਹੀਂ ਮੰਨਦੇ? ਅਸਾਬੇ ਬਾ ਵਫਾਤ ਹੈ ਹਜ਼ਾਰ ਜਾਨ ਕੁਰਬਾਨ, ਪਰ ਹੁਣ ਫਾਜ਼ਲ ਆਦਾ ਹੀ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਜੁੱਤੀ ਦੀ ਧੂੜ ਸਾਡੀ ਅੱਖਾਂ ਦਾ ਸੁਰਮਾ, ਭਾਵੇਂ ਜ਼ਾਤ ਹਬਸ਼ੀ ਕਿਉਂ ਨਾ ਹੋਵੇ। ਇਹ ਹਜ਼ਰਤ ਮਿਕਦਾਦ ਗੁਜ਼ਰੇ ਮਸਜਿਦ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ, ਹਾਏ ਹਾਏ ਜੀ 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 ਜੀ, ਹਜ਼ਰਤ ਮਿਕਦਾਦ ਗੁਜ਼ਰੇ ਮਸਜਿਦ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ, ਸਾਹਬਾ ਨੇ ਇੰਝ ਹੱਥ ਲਾਇਆ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਪੈਰਾਂ ਤੇ, ਫਰਮਾਇਆ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ, ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਮਿਕਦਾਦ ਜਾ ਰਿਹਾ ਇਹ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਬਾ 'ਚ ਕੀ ਮਕਾਮ ਰੱਖਦਾ? ਤੁਹਾਨੂੰ ਵਾਸਤਾ ਅਲੀ ਉਨ ਵਲੀ ਉੱਲਾ ਦਾ, ਹਜ਼ਰਤ ਮਿਕਦਾਦ ਦੀ ਹਦੀਸ ਤਖਤੀ ਦਿਲ 'ਤੇ ਲਿਖੋ, ਮੇਰੇ ਮੌਲਾ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਤੇ ਜਿਹੜੀ ਮਿਕਦਾਦ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ 'ਤੇ ਹੈ ਤਖਤੀ ਦਿਲ 'ਤੇ ਲਿਖਣਾ। ਹਜ਼ੂਰ ਫਰਮਾਇਆ ਮੇਰੇ 125,000 ਸਾਹਬਾ ਮੇ
یہ شخص مقداد ایسے ہے جیسے اللہ نے قرآن میں الف رکھا ہوا ہے. کون سمجھے کون سمجھے کہ اصحاب مصطفیٰ دا مقام کیا ہے؟ نعرے مارن نال نہیں پتہ لگتا، نہ گڈیاں دے پیچھے لکھان نال پتہ لگتا ہے، پر صحابہ پہ جان قربان، ساڈیاں قربان انہاں تے جانا جڑے رسول دے صحابہ با وفا نے. حضور فرما رہے ہیں جیسے قرآن میں الف ہے، میرے 7,00,000 صحابہ میں مقداد ہے. تیسرا کون ہے؟ تیسرا علی فرما رہے ہیں، تیسرا سلمان. تیسرا کون ہے؟ جندب. اے تواڈے لا نام دسا مولائیاں والا ابو ذر. نہیں کدی بھی نہیں. ایڈی مجلس 33 منٹ پڑھ کے جی تو میری داد کھا جائیں تو میں ابو ذر تو اگے لگا جاؤں. کدی بھی نہیں. جندب آئی اس ویلے مقروض آئی، بندیاں دے قرضے دینے آس، بندے بوا نن چھوڑ دے پیسے دے، سیدھا مالک کو لایا ہاتھ پہ دے سکا سرکار جنہ دا دینا ہے بوا نہیں پہ چھوڑ دے، تیری جتی دا صدقہ نظام چلتا ہے کوئی سبب بنا ہوا. امیر فرمایا آج نماز مغرب عین تو بعد این شمال والے پاسے چلا جائیں، آبادی مک جا سی، ویرانہ آ جا سی، اتنے سرخ پتھر اسی پتھر تے ہاتھ رکھی، پتھر نو آکھی یا علی مدد تیرا کام ہو جا سی. میرے پچھلے سردار، او پیچھے دروازے تک سردار، پتھر نو آکھی پتھر نو. ہاں بھائی بولو سارے اے دریا علی، او دروازے تک جتھے صدا جا رہی ہے، پتھر نو آکھی یا علی مدد تیرا کام ہو جائے گا. چکوال نے سیانے لوگو ابو ذر نماز مکائی، مغربین تو بعد شمال البجیا، آبادی مک گئی، ویرانہ آ گیا، جنگل ہے، سرخ پتھر ہے، انج پتھر ہے، پتھر کول بہ کے ہاتھ رکھیا، آکھیا یا علی مدد، ہائی پتھر تے بن سونا گیا، ہائی پتھر تے بن سونا گیا، سونا چایا، قرضہ لہایا. اگلے دن مالک دے سامنے آیا، میرے مولا نے پوچھا ابو ذر ہو گیا ہے؟ ذر دا پیو ہو گیا ہے؟ اس کا جی مولا ہوں میں جندب نہیں رہا، ہوں میں ابو ذر ہو گیا، منگی کچھ منگن دا وقت ہے. مالک فرمایا سارا سونا لگ گیا یا کچھ رہ گیا؟ اس کا مولا ایڈا بچی آئی تو میں اتھے ہی چھوڑ آیا. امیر فرمایا گھر رکھے ہاں کہ نہیں؟ سٹور کرے ہاں، محفوظ کرے ہاں، الماری اچ پاوے ہاں، بکسے اچ رکھے ہاں، جے کل مڑ مقروض ہو گیا تے کے کر سے؟ آدے او جوڑی جی وی میں کوئی پہاڑ پٹنا ہے، میں پتھرا تے ہاتھ رکھ کے اتنا ہی نہیں آکھنا یا علی. سلمان، مقداد، ابو ذر، عمار بن یاسر. جاگو جاگو جاگو، سفر نال جلدی کرو میرے سردار. عمار یاسر اسلام دے پہلے شہید، عمار دے ماں باپ. حضور دے سامنے آ بیٹھے، حضور فرما رہے میرے صحابہ یہ کون بیٹھا ہے؟ انہیں ہی کر گیا کہ سرکار یہ عمار بیٹھا ہے. امیر فرمایا عمار کب ہے؟ حضور فرمایا عمار کب ہے؟ یہ تو حق اور باطل دا نکھیڑا بیٹھا ہوا ہے. یہ تو حد فاصل بیٹھا ہے حق اور باطل کا. سفین دے میدان ہے، حضرت عمار دا سر حضرت علی ابن ابی طالب ہیں جھولی چ رکھے ہوئے ہیں، اور امیر فرما رہے ہیں میرا اللہ گواہ رہے جڑا عمار نو نہیں روئے گا وہ علی دا کچھ نہیں ملتا. سلمان، مقداد، ابو ذر، عمار. چلو چھویں بندے دے سلمان، مقداد، ابو ذر، عمار، چار ہو گئے. ہن پنجواں نام آ رہا ہے، تیار ہو جی. پنجواں نام آ رہا ہے، اس کا مالک پنجواں کون ہے؟ علی فرمایا جابر ابن عبداللہ انصاری. صحابی رسول، صحابی علی، صحابی حسن، صحابی حسین، صحابی زین العابدین، صحابی محمد باقر، قبر حسین دا پہلا زوار، قبر حسین دا پہلا مجاور، کربلا دا پہلا متولی. اے دی فضیلت تھوڑی ہے بھائی جنوں پردے چ بہ کے رسول دی تھی حدیث قصاص سنائی.
جابر ہے ان روی ان جابر ابن عبداللہ الانصاری، جابر حدیث کے ساتھ راوی، چھواں کون ہے؟ عبداللہ ابن مسعود۔ جاؤ چھ نام دس دیتے، میں چکوال لے ستواں نام نہیں چاہ، میں نہیں چاہتا، میں تے تہاڈا امتحان لے رہا، پورے 37 منٹ 28 سیکنڈ دے بعد میں تیرا امتحان لے رہا، اس پورے مجمع وچوں فقط او بولے جڑا ماں دی جھولی وچ شیعہ، میں نام کوئی نہ اچانا، میں کرنا اشارہ، جے تو اشارے تے بول پیا تے مجلس اج دی مکمل ہے۔ سلمان، مقداد، ابو ذر، عمار، جابر، عبداللہ ابن مسعود، تے ستواں کون ہے؟ رنگ دا کالا، قد دا چھوٹا، سر دا گنجا، زبان چھوٹی، موٹ موٹے، نیت اتنی صاف ہے پیادا، بی بی میں نظام نہیں دین دے دے، اندر سچی زہرا پیا دی ہے، گھر جا تے سو جا، تو نیڑی نہیں اس چڑھ گئی، میں پیا دیا تیری اذان بغیر چاچا بلال سورج نہیں تو بطول نے وعدے نو سچا سمجھ کے سو گیا، جب تک نہیں دتی نہیں چڑھیا۔ صداقت زہرا پوچھنی ہے تو بلال تو پوچھ۔ بندہ کھڑا ہو گیا، اس کہ امیر المومنین، یہ کیا وجہ ہے کہ نہ سات بندیاں دا اتنا مقام ہے کہ جڑی کائنات تواڈے واسطے بنی ہے؟ بات بھلی تو نہیں میرے سرداراں نے؟ ہاؤلا الخمسۃ الذین ہم تعتل کے ساتھ، کائنات بنی آپ کے لیے ہے، ختم ان پہ ہوتی ہے۔ داڑی علی دی ہجوا نال پس گئی، پگ علی دی کھل گئی، امیر تخت تھلے لایا، شیخ صدوق علیہ الرحمہ دی روایت ہے، چھواں بھی اس حدیث دے راوی مالک نے، امیر فرمایا نہ سات بندیاں دا مقام تاں ہے، اے سات ہی تے بندے ہیں جنہاں مدینہ زہرا دا جنازہ پڑھیا۔ کدی نہ روے اسلام دے سوا، یہ سات بندے ہیں جنہاں مدینہ زہرا دا جنازہ پڑھیا۔ سلمان، مقداد، ابو ذر، عمار، جابر، عبداللہ ابن مسعود، ایک روایت وچ نام حذیفہ یمانی دا بھی ہے اور ایک روایت وچ بلال دا نام ہے۔ سات بندے تے دو پتر حسن اور حسین۔ جنازہ کس دا؟ رسول دی دی۔ سوا لکھ دی آبادی ہے، جنازے دا اعلان نہیں ہوئے۔ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی ولی اللہ، پنجویں گلی علی زہرا دا جنازہ چاہ کے مدینے دی مڑیا، ابو ذر پیراں تے ہاتھ لا کے آدھا، یا علی جنازہ رکھو، اجن رات پئی آندی ہے جنازہ۔ ہتھ کھولو مصاحب، ہتھ کھولو، کھول کے بیٹھو، جتھے بھی عزادار ہے ہتھ کھول کے بیٹھے، ماتم کرن دے دن نے، رون دے دن نے، گریے دے دن نے، عزاداری دے دن نے، خدا جانے اگلا محرم کس دی زندگی چ ہے اور کس دی نہیں۔ اپنے دائیں بائیں لوگ ویکھو، یاد کرو نہ چہرے، انہاں ہستیاں یاد کرو کہ جنہاں تہاڈے نال بہ کے پچھلا محرم سنیا اور اس دفعہ موجود نہیں ہے۔ اپنے آنسوؤں چ انہاں دا حصہ قرار دیو، انہاں واسطے بھی ایک ایک آنسو رو، انہاں واسطے بھی ایک ایک ہائے کرو۔ میرا تیرے کے سوال ہے، اس بارگاہ دے سامنے کوئی کسے دے 17 سالاں دے پتر نو تماچا مارے تے بندے آسن ایتھے کھلو، میں تیری نسلاں نہ مکاواں تو میرے پتر نو ماریا ہے، جھولے تے میں ہاتھ رکھ کے پیا دا، 400 بندہ پیا وے دائی جدا بندیا رسول دی دین تماچا مارے۔ تماچا لگن دے بعد ایک روایت پیش نظر ہے، جس جناب زہران مارے اس مدینے دے بازار چ ایک دن ابو ذر نو مارے، ابو ذر تے ہاتھ رکھ کے مٹی دے بہ گئے، اے تو آنکھے چوں ابو ذر دے خون جاری ہو گئے، ابو ذر اچھی آواز نہ لگیا، ہائے غربت،
نال اللہ مومن ہائے دا گواہ کری بندہ مونڈے تے ہاتھ رکھ کے آدھے تماچے دا درد ہی آدھے میں ناپنے دا نہیں میں مرد ہو کے نہیں سہ سکیا اللہ جانے دا اور میں سنے اندر تماچا لگا ہے بطول دے کرنا دے زیور درون کرنا دیدی قبر دمو کر کے آدھی آئی بابا تیرے باغ میرے پیکے مومن بالکل بجا فرما رہے بجا فرما رہے مقتل انج او بیادن جب تک زندہ رہے پتروں تو ہوں اللہ میں نب کے معافی منگے نہ اٹھ دے نہ اٹھ دے تو میں گل نہ کھولا حسن آدھے ایک دن میں ماں نال سوتا ہویا میری اما کروٹ بدلی چہرے تو کپڑا ہٹیا ہے کوئی ہائے کرنے والا حسن آدھے میں ویکھیا تے کسے دے ہاتھ دا داغ اس داغ تے ہاتھ رکھ کے بتولا دی ہوئی بابا میرا موسے مار نصیب ہوئے جی میں غلط آخا مدینے جا کے پوچھنا پوندا ہے رسول دی دین میرا مولا ہے جڑے ہائے کر رہے جڑا 2007 وچ قتل ہوئی آئی 27 دسمبر قتل ہوئی آئی پنڈی دفن ہوئی ہے لڑکانے کیوں پنڈی چکوال قبرستان کوئی نہ کیوں دفن ہوئی ہے اتھے انہاں کہ جی بی بی شہید دی وصیت آئی وہ میں پیو نال دفنا گیا وہ بھٹو دی دھی تے پیو نال دفن ہو گئی ہے تے بطول آخری ویلے علی دا ہتھ نپ کے آ دی رہی ہے یا علی من بابے نال گزر گئی ہے یکم دا دن چڑھیا گزر جانی ہے پھر سال بعد آنی ہے خدا جانے کون ہے کون نہیں ہے میں اور اس گل دے درد نو ڈاکٹر کوئی بیٹھا ہے مجلس وچ بڑا سارا رش ہے صبح دا وقت ہے کوئی ڈاکٹر بیٹھا ہے میری گل دی گواہی دے کوئی حکیم بیٹھا ہے کوئی ہڈی جوڑ بیٹھا ہے کوئی سرجن بیٹھا ہے میری گل دی گواہی دے ہڈی دا درد ہو رہے پسلی دا درد میری ماسی دا پتر آئی اسی ہم عمر سے وہ ایکسیڈنٹ ہوا فیض آباد گڈی اتنی پل تھلے الٹی جدے ہسپتال پہنچیا بہت زخمی آئی وہ منہ چ خون آتا آئی میں ڈاکٹر تو پوچھا میں کہ بنیا انہوں نے کہا جی نہیں بچتا یہ ایک پسلی ترٹی ہوئی میں جلدی کر گیا یا تو ہائے نہیں کر سکیا اور ان جی ہویا 12-14 گھنٹے بھی زندہ نہ رہا مر گیا کیوں مزہ آ رہا کدی گھر جا کے سوچی اتنا ترٹی ہو گیا بس بھی اللہ جانے پورے 95 دے اور ازادارو میری گل
سمجھنا اے گل بہن سمجھنا ماں ہوے نا نکی اولاد علی انہوں کوئی پوچھنا آوے بیمار ہوے انہوں اپنی تو ہوندی ہی نہیں اودی میرے پتروں کا خیال رکھی میری دھیاں دا لوک خانہ بولیا میرے پتروں دی عید نو کوئی دیر نہ کرے میرے پتر جو منگنا نہ دینا میری دھیاں نو کوئی اچا نہ بولے میری دھیاں دی کسی فرمائش تو انکار نہ کریا جیڑا کولا کے باندھ آئی فضا تے اسما دا ہاتھ رکھ دی آئی تے رو کے آدھی آئی فضا حسن میرا امیر پتر ہے حسین میرا غریب پتر فضا میری زینب بڑی بڑی پردیدار ہے فضا کلا نہ چھوڑی بازار جانا پوری تے نال جائی دربار جانا پوری تے نال جائی نرال کرنے کون تے نال کھلوئی ہے کوئی ہائے کرن والا فضا پیروں تے ہاتھ لا کے آ دیے تیری کنیز دا وعدہ ہے تیریاں دھیاں پیچھے کھلو سن فضا میں وفا کرنا تیری دھیاں نال مرحبا کرلا کروڑا دا مرحبا بلند ہر کرنا دا خدا بہڑا باد رکھی کدی نہ رویں آزادار تیریاں دھیاں پیچھے ہو سن فضا اگے ہو سی آزاداروں میرا اللہ گواہ ہے علی دا ہاتھ نپ کے پیا لو یا علی یا علی یا علی کدی کدی میری اولاد میری قبر تھلے میرا حسین میرے نال لٹانا حسن جویں بوے میرے زخماں دے علاج دا نام حسین یا علی جدن کھا رہا ہو میرے بعد تے آیتاں دو اوچیاں قرآن دیاں دروازے تے پڑیا علی آدن بطول میرا اپنا گھر ہے آیتاں دی کیوں پابندی لانی فرمایا میری زینب پردے دار جتھے میری دھی چھپنا ہویا اتھے چھپ جائے گی میری دھی تیرے کو نجف نشا بڑی شرم آتی فدق مل جائے تو کلا میری اولاد کا نہیں وچ میرے عباس کا بھی حصہ ہے اے اے چولے بنائے نا میں اے میرے علما والے پتر نو دے ویا ہے زینب نو پیا دیے پیران آکھیں اے لج رکھے چولیاں دی میں ٹوٹے ہوئے ہاتھ نال کرو کرو ماتم کرو ماتم کرو ہاتھ سینے تے رکھو نا جا ہاتھ سینے تے آنا چاہیے ہر آزادار کو آنا چاہیے ماں ٹوٹے ہوئے ہاتھ نال اے چولے سیندی رہی انہاں چولیاں دی لج رکھی میرا لال اچھا یا علی میرا جنازہ کھلی چارپائی تے نہیں رکھنا بند تابوت اس رکھنا کوئی نہ روے جڑا سید من سادات دی چیخ چاہی دی سید زادیاں من چیخ چاہی دی ہے وہ میں بڑھوایا ہے وہ میرا بند تابوت ہے اس سے میرا جنازہ رکھنا ہے من اسما تے فضا دسیا مدینے کھلیاں چارپائیاں پہ رکھ میرا نہیں رکھنا یا علی نہیں رکھنا علی آدھر مسلحت فرمایا کھلی چرپائی تے پتہ لگ جاندہ ہے اس مرن علی دا قد کتنا یا علی میرا نبیہ تو پردہ ہے یا علی میرا نبیہ تو پردہ ہے چلو میں تن ایک ماتم دی توڑتا ہی سطر دے ماں صدا توڑتا ہی اٹھی گئے علی دا ہاتھ ناپ کی پیہ دی یا علی میرے بعد ڈھیر شادیاں کریا دی علی آدن کیوں مجھا کیا مسئلہ حد کیا بی بی آدھیے پہچان دیا میری آدھیاں دے دھیر دھیرا ہے کوئی اچھی ہائی کرنا دا علی آدن کیوں جان دیا موہ تر پیٹ کے آدھیے میرا پیرا کوئی نائی میں گھر آگے مارے ایک بری سینے سے ہاتھ مار گیا جدا کوئی نائی جو گھر آگے مارے آو قسمت علی دیا دھیا دی جنا دے اٹھارہ آنا بوے بوے بلا کے مارے جو توڑے گھر رہی ہیں میرے کلو کوئی غلطی ہو گئی ہے تیری چیخ نہیں نکلی علی دی چیخ نکلی علی ایتھو ہاتھ نپ کے پیا دین بطول تے غلطی جو کوئی نہیں یا
اے اترو صاف کر کے پیا دی پھر وہ کیوں آتے ہم تو مسئلے تو بھول گئے یعنی میں تے بابا دا تو میری نبوت بھائی والے یعنی میں بتولا بابا نا میں ادھی اس بابا اٹھ کھلوندا یعنی میں کھڑی رہی ہاں پتراں دی چوٹیاں دعا کے پیا دی جاؤ نانے دی قبر تے دعا مانگو دعا نانے نو آکھو اماں بیمار ہے دو نکے نکے سید بے صدبت کرنا دو نکے نکے سید ایک نانے دے سجے ایک نانے دے کھبے تھوڑی دیر بیٹھے رہے رو پے جنن اماں جن اماں مریندہ ڈٹھا اج انہاں رونا ہی نہ چکوا لیا نبی دی قبر حلاوے کھا گئی اولے اولے بہن آیا میرے شہزادے اج بول دے نو نانے نال میں باہر آواں میں مونڈے تے سواری کراواں میں بلے لالیا زلفا نپاواں اپنے پتران مدینے دیا گلیاں سٹونا میں جنت جو کپڑے منگاوا میں جنت کے جوڑے منگاوا حسین آدھے نانا آج لاڈ منواو نہیں آئے منہ تے پٹ کے آدھے پوچھن آیا انہاں تیرے بعد ساڈی ماں نوں مارے آ گیا نہیں آئے ہائے تیری اون نہیں آئے بلند ہائے تر نال دا مومن ہائے تے گواہ کر سیدہ نانا ماں بیمار حسینہ دے نانا بیمار نہیں اماں زخمی ہے حضور ادھر کیویں زخمی ہے فرمایا نانا چالی بندہ دروازہ کھلے دا اکلی میری ماں بند کر دے ایک بیٹھ کر دی آئی اندر نہ ویا آباد رہے آباد رہے ماتم کرنا آباد رہے آباد
آباد رہے ماتم کرنا لا نانا اس ایج مارے آئے اے ہڈیاں کروٹ گئیاں ایک وری ہاتھ میدان کرو جڑے ہلکے دماغ میں ہو ہلکے دماغ میں پورا مجمع ہلکے دماغ میں ہے میرے نال وعدہ کار میں غلط تھا میں جناب زہرا معاف نہ کرے تو ماتم نہ کرے تیرا اپنا نصیب ہے آج میں پردہ نہیں پانا آج نہیں پانا آج یکم محرم ہے کوئی مرد ہے تو مر جائے جیڑا بندہ سمجھتا ہے زہرا دیا پسلیاں دروازے نال ٹوٹیاں ہیں چکوا لا لیا دروازے نال نال ٹوٹیاں حسین دے نانا دو لوہے دیا میں خان سارا دکھ دا اے ماتم نہ کرے جڑیاں اتھیاں دروازے وچ آئے اتھیاں دیوار وچ آئے نانا کسے لات ماری آیا او پلیاں میں خان زہرا دے پاسے تے دروازے ہیٹھ تڑپیا رو رو کے آ دیا اے کوئی وی رو ہوندا اج زہرا دروازہ دروازہ ڈھان دے کچھ دن بعد میری قوم دے جوان زہرا علی دا ہاتھ نہ پیا آدھی یا علی جدن میرے تے دروازہ آیا تو سمن چھڑایا کیوں نہ